تو یہ ایسے بات نہیں بننی ایسے کام نہیں چلنا اطاعت نہ کرنے کو اللہ رب العزت نے کفر کے ساتھ تعبیر فرمایا کہ ان کو کہہ دو اللہ اور اس کے رسول کی بات مانے اگر بات نہ مانے پھر اللہ کافروں کو پسند نہیں کرتا تو کیا مطلب ہے ایک ہی آیت ہے جب اس کے سیاق و سباق کے حوالے سے ہم دیکھیں گے تو ذہن میں کیا جاتا ہے جب اللہ ہی فرما رہا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اگر یہ اطاعت نہیں کرتے تو اللہ کافروں کو بسانے کتنا ہوگا اطاعت نہ کرنا فرما برداری نہ کرنا. تو دین جب ہم نے سیکھ لیا ہم نے یہ کنفرم کر, کر لیا ہمارے اوپر بھی ترواد لے کے تو نہیں کھڑا تھا کہ کلمہ ہی پڑھو ہی پڑھو ہی پڑھو ہمارے اوپر کسی نے سختی تو نہیں کی جب ہم نے اپنی مرضی سے اسلام کو منتخب کر لیا ہے اب ہماری ذمہ داری بنتی ہے ہم اس کو فالو کریں ہم اس کی بھی کریں ہم اس کے ہر حکم کے مطابق زندگی بسر کریں اپنی مرضیاں نہ کریں کسی ادارے میں چلے جائیں کسی بھی جگہ پہ چلے جائیں فون اپنی مرضیاں کرنے دیتا ہے جو بندہ جہاں پر بھی ہے اس کے رولز کو فالو کرنا پڑتا ہے اس کے قوانین کو فالو کرنا پڑتا ہے ان کی باتیں ماننا پڑتی ہیں تو بالکل کی بالکہ میں مرمی ضرور ہے لیکن یہ تو کوئی مطلب نہیں بندہ دھڑا دھڑ اس کی نافرمانی کرے اور وہ نافرمانی کے بدلے کچھ نہ کہے ایسا ممکن ہی نہیں ہے ایسا ہو سکتا ہی نہیں ہے تو اللہ کے بندوں اس بات کو واخر کروا لے. اپنے اوپر لازم کر لے. کہ یا جب ہم نے اپنی مرضی سے مذہب اسلام کو منتخب کر لیا ہے جب ہم نے اپنے ابا وجہ کا مذہب جو اسلام ہے اس کو قبول کر لیا ہے اب ہم نے ساری باتیں اسلام کی مانی ہے رسول پاک کی مانی ہے بندے نے کوئی بھی کام کرنا ہو تو معلوم کرے کہ یار اس میں نبی کا کیا وقت کوئی چھوٹے سے چھوٹا کام ہو کوئی بڑے سے بڑا کام ہو ہماری ذمہ داری بنتی ہے جو اسلام ہمیں روٹ, روٹی کھانے کا طریقہ سکھاتا ہے جو اسلام ہمیں سونے کا طریقہ سکھاتا ہے جو اسلام ہمیں واش روم جانے روم آنے حتیٰ کے سیٹ پر بیٹھنا کیسے ہے اس کا بھی اسلام طریقہ سکھاتا ہے دائیں پاؤں پر زور دے کے بیٹھنا ہے پشام کرتے ہو کہانا کرتے ہو جو مذہب اسلام خانی وارش روم میں داخل ہونے وارش روم سے نکلنے بلکہ نکلنے داخل ہونے کا طریقہ نہیں اس کے اوپر دعائیں سکھاتا ہے سیٹ پر بیٹھنا کیسے ہے وہ بیٹھنے کا طریقہ بتاتا ہے پھر کپڑے کب اتارنے ہیں یہ طریقہ بتاتا ہے بلکہ وارش روم میں جاتا ہے تو ظاہر ہے حضرت شوار تو نہیں جیدر نہیں ہے تو یہ شفا کب نہیں کیا یہاں تک تو اسلام ہمیں حکم دیتا ہے کیا ہماری زندگی کے بڑے بڑے اصولوں کا درس نہیں دیتا ہوگا اللہ کے بندوں ہم بڑے بڑے سٹیپ لے لیتے ہیں بڑے بڑے بزنس شروع کر لیتے ہیں اسلام کا طریقہ نہیں پوچھتے پھر دس سال بعد پتا چلتا ہے یا کاروبار حرام ہے اس وقت اس کی طرف لاکھوں میں پہنچ جاتی ہے پھر وہ چھوڑتا نہیں ہے کہ یار میں کیسے چھوڑوں میں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے میں نے پیسہ لگایا ہوا ہے جب وہ ضرور دیتا ہے اتنا پیسہ دینا تو پھر اس کو جا کے پتا چلتا ہے میں کیسے چھوڑ سکتا ہوں پھر اس کا نفس اس کو اجازت نہیں دیتا اس لیے ضروری ہے کہ پہلے جو کام کریں پہلے مشورہ کریں اسلام کیا کہتا ہے نکاح کرنا ہے تو اسلام کی معلومات لیں ہر کام اسلام نے بتایا کوئی چھوٹے سے چھوٹا کام ایسا میں کو رہ نہیں گیا گلی میں چلنا کیسے ہے اسلام بتاتا ہے ایسے گلی میں چلنا ہے محلے میں کیسے چلنا ہے اسلام یہ بتاتا ہے بہن برچائیوں کے ساتھ رویہ کیا ہے وہ اسلام الگ سے بتاتا ہے ماں باپ سے رویہ کیا ہونا چاہیے وہ الگ سے بتاتا ہے ہمارے مام تو پوری زندگی کا نصاب بنا ہوا ہے پوری زندگی کا اور بڑی پتہ ہے کہ آپ کو بات بتا دوں پوری دنیا میں مغرب کا یہ ایجنڈا ہے ایک تو خلافت نہیں بننے دیں دوسرا اسلام مسلمانوں کو شریعت پر عمل نہیں کرتے اور باقاعدہ انہوں نے وضاحت کی اس کا یہ مطلب نہیں کہ مسلمانوں کے لا کے اندر قانون کے اندر کوئی کمی ہے صرف اس لیے کہ جس طرح یہ ساڑھے چودہ دو سال پہلے پوری دنیا پر غالب ہو گئے اگر ہم نے ان کو خلافت قائم کرنے دی خلافت عثمانیہ توڑ دی گئی خلافت عثمانیہ کے بعد اب تک کوئی مسلمانوں کی یا کیا خلافت نہیں ہے اگر پاکستان ہے تو الگ سے جاست ہے سعودیہ ہے تو الگ سے ریاست ہے غزہ میں مسلمان بیٹھے تو کشمیر میں ہے تو ہمارا ہم مرکز ایک ایک کر کے توڑیں گے یہ جیل میں رکھیے گا اگر آج فلسطین میں غزہ میں ظلم ہو رہا ہے اور مسلمان ملکوں کے ہاتھ ایسے باندھ دیے نے کمزور اتنا کر دیا ہم ہاں غزہ کے خلاف ہمارے حکمران ان کے خلاف بات نہیں کر سکتے کیوں نہیں کرتے وہ سعودیہ ہو وہ پاکستان ہو دنیا کے بڑے بڑے ایٹمی ملک ہیں اور سپر پاور کا حسیت رکھنے والے ملک ہیں لیکن اس کے باوجود بھی وہ غرزہ کے سلسلے میں بات نہیں اٹھا رہے وہ کیا ہے ہمیں تمزور اتنا کر دیا گیا ہے ایسا نہ کسی نے خسرتانوں کو پیر چھوڑا ہے نہ سائیداروں کو چھوڑا ہے نہ سکولوں کو چھوڑا ہے وہاں پہ تو کھڑڑات بن گئی ہے غزہ میں وجہ کیا ہے ہر بندہ اپنے ملک کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے لیکن یہ بچنا کوئی نہیں ہے یہ بچنا کوئی نہیں ہے یہ بچنا تب ہی ہے جب ہم ہاں ایک جسم کی طرح ہوں گے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا پوری دنیا میں مسلمان جسد واحد کی طرح ایک جسم کی طرح سرکار نے فرمایا آپ لوگ دیکھتے نہیں پاؤں میں کانٹا چوبے سارا جسم درد محسوس کرتا ہے ایک حصہ بے چین ہو جائے تو سارا جسم بے چین ہو جاتا ہے فرمایا یہ ایک افیت مسلمانوں میں ہوگی پوری دنیا کے اندر غالب رہے گی آپ کہتے ہیں نہیں نہیں ہمیں غرض ہے صرف اپنی سرحد کا کوئی دبا آتا ہے تو ہوتا رہے کوئی غلط ہوتا ہے تو ہوتا رہے ہم نے مدد کوئی نہیں کرنی ہم نے کسی کو کچھ نہیں کرنا اسلامی لا اور اسلامی قانون کی بات کریں دنیا کے کسی ایک کونے پہ مسلمانوں پہ استفاعی ظلم و تشدد ہو تو جہاد فرض ہو جاتا ہے جہاد لازم ہو جاتا ہے لیکن اس کی ہم جب دیکھتے ہیں معاملات کو دیکھتے ہیں ہمارے ہاتھ بندے ہوئے ہم کچھ کر کوئی نہیں سکتے ہم اپنی سرحد اور باؤنڈری کلاس میں نہیں کر سکتے ہم کسی اور جگہ پہ جا کے لڑ کوئی نہیں سکتے جہاد کوئی نہیں کر سکتے ہمیں کمزور کر دیا گیا تو اللہ کے بندوں یہی محرم کی چار ہے ہم اس چار کو شکیے ہم اپنے حق تک اسلام کو نافذ کرنے کی کوشش کریں ہم کیسے اسلام نافذ کریں سب سے پہلے میں شروع ہوں اپنے گھر سے اپنے گھر میں تو اسلام نافذ کروں میرے گھر کا ہر فرق نماز تو پڑھے میرے گھر کا ہر فرق بے حیائی سے تو بچے میرے گھر کا ہر فرق جو ہے وہ اللہ ہوں کی پہ تو لگائے میرے گھر کا ہر فرق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ درود و سلام اس دفعہ میں اقتراب نظر ہے تو پھر کامیابی ہے ہم اپنے گھر سے تو شروع کر سکتے ہیں ہم نہیں باہر جا سکتے ہم نہیں باہر کی سرحدیں اقراض کر سکتے گھر میں تو میرا کنٹرول ہے بہتر کی اوپر تو میرا کنٹرول ہے بھائی کی اوپر تو میرا کنٹرول ہے گھر کی چار دیواری میں تو میرا کنٹرول ہے اور وہاں پر تو اسلام نافذ کرنا چاہوں اگر وہاں پر نہیں کر سکتا تو اس جسم کے اوپر تو میرا کنٹرول ہے میں اپنے جسم کی اوپر تو اسلام نافذ کروں سانسے لے کے پاؤں پر اپنے آپ دیکھیے گا اللہ کی رحمت کتنی ہوتی ہے پھر کیا نہ نہیں پڑتا مسلمان ہو جاؤ نمازی بن جاؤ آپ اپنی آنکھوں سے نظارے کرتے ہیں گھر کے اندر اگر بات بات پڑتی ہے اگر باپ نماز پڑھتا ہے وہ تین سال کا بچہ ہم نے اسلام کی تاریخ پڑھی اور اس کے اندر ہم نے کتنے لوگوں کو دیکھا کہ روز صرف محمد مصطفیٰ کے غلاقوں کو دیکھ کے کرنا پڑھ لیا کرتے تھے امام محمد کا جنازہ نکلا امام محمد کا امام اعظم کے شگرد ہے ان کے جنازے کی تعداد دیکھے بے شمار کافروں نے کرنا پڑھا تھا اسلام کے اندر آگے اللہ کے بعد تو کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی اگر میرا تن مان اتھانا یہ رسول پاک صلی اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ڈھال جائے سرکار کے طریقے میں ڈھال جائے تو پھر دوان ہو جائے گا پھر خواہے کسی چیز کی پرابلم نہیں ہوگی پھر وہی پولی ہماری زبان سے نکلے گی صحابہ نے کہا تھا یا رسول اللہ پشارہ کرے ہم اپنے گھوڑوں کو سمجھوں میں ڈال دے گے تو پھر ہماری کفیت بھی ہوگی ڈال نہیں لگے گا ہمیں نہ ہمیں ڈال لگے گا ہم ایٹمی پاور ہے نہ سپر پاور ہے لیکن خمس کے باوجود ڈال رہے ہیں ہم اس کے باوجود اپنے مسلم ملت کی حفاظت کوئی نہیں کر سکتے ہم پہلے غزہ کے حق میں کوئی ایسا بیان نہیں دے سکتے کہ جس سے واضح میں کھڑے ہیں ہم کسی کو نکار کوئی نہیں سکتے جو ہماری صورتحال ہے وہی صورتحال ہمارے حکمرانوں کی ہے آج اعلانیہ طور پہ ہمارے ہاتھ گنا ہو تو کون ڈکتا ہے کون روکتا ہے کوئی نہیں روکتا ہم اس کے پرہادی سے رسول صلی اللہ سلام کی آیات سنتے ہیں رسول پاک صلی اللہ وسلم نے فرمایا سورہ بنی اسرائیل ہے ہمارا ایسو آیت نمبر سولہ ہے وَإِذَا وَا عَرَدْنَا اَنْ نُحْلِكَ تَرْيَةً مالک نے ارشاد فکر جب ہم کسی بستی کو تباہ کرنے کا ارادہ کرتے ہیں جب ہم کسی علاقے کو کسی گاؤں کو کسی کلیہ کو کسی بستی کو کسی قلت کو تباہ کرنے کا ارادہ کرتے ہیں فرمایا تو وہاں کے حشحان لوگوں کو حکم دیتے ہیں وہاں کے خوشحال لوگوں کے لیے ہمارے حکم ہوتے ہیں کہ آپ پہلے نمبر پہ اسلام قبول کریں آپ جو اسلام کے قریب ہو جائے آپ مسجد کا مدارس لگتا کا تقدس کھڑا کر دیں خوشحال لوگوں کو حکم دیتا ہے اللہ کا حکم ہے کہ وہ دین کے قریب آ جائے پھر کیا ہوتا ہے فرمایا فحق علیہ القول اور وہ اس بستی میں کھل ہی نافرمانی کرنے لگتے ہیں قدم پر نہ تو ہم ان پر پھر اپنا عذاب جو ہے وہ ثابت کر دیتے جو کرتے دھرتے لوگ ہیں جب وہ اسلام کی طرف نہیں آتے جب وہ لوگوں کو مانا کوئی نہیں کرتے ایک بندے کو اللہ نے پاور دی ہے کسی علاقے کے اندر جرم روکنے کی مال و دولت کی علم کی بڑی برادری کی بڑے عہدے کی اللہ نے کسی کو صلاحیت دی ہے اس صلاحیت کا اس عہدے کا وہ درست استعمال نہیں کرتا گناہ کو روکتا گناہ کا نہیں گناہ کے خلاف آواز نہیں تو فرمایا ہوتا کیا ہے فرمایا پھر ہم ہاں اس بستی کو اس بستی میں کھلی نافرمانی فرمانی لگتی ہے پھر ہماری بات ثابت ہو جاتی ہے ہم اس کو تباہ کر دیتے اللہ نے فرمایا یہ ہمارا رسول ہے ہمارے ہاں دیکھ لیں اعلانیہ طور پہ جو گناہ ہو کوئی کہنے والا نہیں ہے کس کو نہیں بتا کہ نشہ عام ہے کون لگتا ہے کون پر بھوٹ کرتا ہے اس طرح اگر ہم رسک پڑھتے جائیں تو کتنے ایسے گناہ ہیں کہ جو اعلانیہ طور پر ہوتی ہیں کون کچھ کہتے ہیں ہر بندہ کہتا ہے نہ اپنے بابنا سیدھے کرو اپنے بابنا اگر اس کی عزت کا سوال ہو اس کی اپنی غیرت کا سوال ہو اس کی اپنی بہو بیٹی بہن کو کسی نے کچھ کہہ دیا ہو تو وہ اکیلا تنہا پورے گاؤں سے لڑنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے شریعت محمدیہ کی دھجیا ہوتی رہے کوئی پوچھنے والا کوئی نہیں کوئی کھڑا ہونے کے لیے تیار کوئی نہیں کوئی آواز اٹھانے کے لیے تیار کوئی نہیں مالک نے فرمایا جس نے اپنے عہدے کا جائز استعمال نہ کیا اور لوگوں کا گناہ سے ہاتھ والی بات پکی ہو جائے گی ہم ان کو کر دیں حضرت صلی اللہ صدی کے ایک منہ خطبہ دیں ممبر پہ کھڑے ہیں ہم دو سنا کے بعد آپ نے قرآن پاک کی آیت پڑھی سورت قائدہ آیت نمبر ایک سو پاچھ علیکم انفسکم فرمایا تم اپنے نفسوں کو لازم کو پڑھو اللہ کا حکم ہے قرآن پہ حکم ہے تم اپنی جانوں کو اپنے آپ کو

سے بتاؤں گا اور پھر آپ یہ سمجھ جاتا کہ یہ کہ نیا پروپو بنا ہو رہا ہے کہ نہیں علماء کرنے سے بنا کرتے ہیں علماء بنا نہیں کرتے وہ آپ کا ہاتھ کو کے آپ کو رہے راست کو کر چاہتے ہیں وہ نہیں چاہتے کہ قرآن کو بنیاد بنا کے گمراہ کی کی طرف کرو تو پھر آپ کے سامنے رکھتا ہوں تم اپنی جانوں کو لازم پکڑ لو تم کو وہ شخص نقصان کوئی گمراہ نہیں کر سکتا تم اپنی جان کو لازم کو کر لو. یہی مفہوم ہے لیکن آپ دیکھیں حضرت صدیق اکبر کا دور جس دور میں سارے نبی پاک کے شگرد کسی عالم کے مفتی کے فقی کے نہیں نبی پاک کے شگرد جس دور میں موجود ہے تو اس وقت خطبے میں حضرت صدیق اکبر نے کیا کہا آپ نے فرمایا کہ اے لوگوں قرآن کی اس آیت کا تم الگ انداز سمجھتے ہو لیکن اس کا اصل سامنے رکھنا چاہتا ہوں حضرت صدیق اکبر کن کو کہہ رہے ہیں صحابہ میں معلوم ہوا کہ صحابہ میں بھی بعض ایسے لوگ موجود تھے عربی دان تھے عربی گھروں میں پیدا ہوئے لیکن پھر بھی سمجھ کوئی نہیں آتی کتنی حدیثیں ایسی ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے تھے یا رسول اللہ اس کا معنی کیا ہے سنو. اس کا جو اصلی معنی ہے وہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ اصلی معنی یہ ہے کہ بے شک جب, جب لوگ ظالم کو دیکھیں اور اس ظلم کا نہ روکے تو قریب ہے کہ اللہ اپنا عذاب ان کو بناتر کرے حالانکہ قریب قریب کا اس آیت کے ساتھ اس مفہوم کا تعلق بہتر ہی نہیں ہے اس آیت نبی پاک کے شکیر نبی پاک صلی اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ان کو بھی اس کی ضرورت تھی اور حضرت سجی اکبر نے کہا اللہ کے بندوں سے یہ مفہوم اس کا یہ ہے ابو دعوت کی حدیث نمبر چار ہزار تیب سو اٹیس ہے اس کے اندر میں یہ وضاحت موجود ہے آپ نے فرمایا میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا یہ سجی اکبر نے قرآن کی آیت پڑھی پھر اس کی دلیل کے اندر آپ نے یہ حدیث پاک بیان کی آپ فرماتے ہوئے کہ کسی قوم جب گناہ کیے جاتے ہیں اور وہ گناہ سے روکنے پر سکتے باپ اپنی بیٹی کو نہیں روک سکتا اس کو معلوم نہیں کیا ہے بھائی اپنے بھائی کو نہیں روک سکتا چھوٹے بھائی کو مانا نہیں کر سکتا باپ اپنے بیٹے کو مانا نہیں کر سکتا کر سکتے لیکن اسی باپ کا ذاتی نقصان ہو گئے اسی باپ کی ذاتی نافرمانی بیٹا کر دے تو باپ دل کر دین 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 رہتی ہے. دی رہتی ہے. بیٹوں کو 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 پتہ کوئی ہم پھر کہتے زوان کیوں ہے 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 کسی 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 نے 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 جادو جادو کر کر دیا دیا ہمارے گھر گھر رسول پاک صلی اللہ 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 علیہ وسلم کی اور کے کی ہوئی نہیں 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 کیا کسی نے تیرا کاروبار تو تو جو نہیں آتا؟ تُو اللہ کے کو نہیں کرتا گزر کر کر گیا اس کی بیٹھک میں روزانہ جا کے بیٹھتا ہے کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے اللہ اس کو فطرت کو اوپر پیدا کرتا ہے ہر بچہ ایسے ہی ہے کہ جس طرح ایک ولی کامل ہے ہر بچہ وہ انگریز کے گھر میں پیدا ہو وہ مسلمان کے گھر میں پیدا ہو اس لیے اسلام کہتا ہے بچے جب نوازگی کی عادت میں بے سبزی کی عادت میں معصوم عمر میں چھوٹی عمر میں انتقال کر جائیں وہ کافر کا بچہ ہو وہ مسلمان کا بچہ ہو سارے بچے جگتی ہیں وہ کس کا بچہ کیوں اللہ نے ہر بچے کو فطرت پیدا کیا ہے اور اللہ کے محبوب نے فرمایا پھر آگے والدین ہیں جو اس کو مسلمان کرتے ہیں جو اس کو کافر کرتے ہیں جو اس کی تربیت کرتے ہیں کہ گھروں کے اندر حالی کرنا پڑھا دیا لیکن دین کی بات کوئی نہیں کرتا دین کے اوپر چلنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے اور آج ہماری کفریت ہی ہو گئی سوشل میڈیا کے اوپر بعض لوگوں نے آگے کا کیسا کاٹ کے پیچھے کا کیسا کاٹ کے کلا بات کو مترفر کرنا شروع کر دیا اللہ کی بندوں آپ خود کبھی سرچ کریں خود کبھی تحقیق کریں جن کو کی پوری شبیش نکال کے تو دیکھیں آئے تو آپ اسلامی کے بارے میں بعض لوگ بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں یار آپ اپنی مرضی سے آپ کے گھر کی یوٹیوب ہے آپ کے گھر کا گوگل ہے آپ اس کو پر سیٹس کر کے تو دیکھیں پورا بیان تو سنیں کسی بھی آپ میں دین کے اوپر جب آپ کو ترقید اور آپ کو غلط باتیں سننے کو ملتی ہے یا پورا قریب تو نہ سنیں وہ زمانہ تھا وہ بابا جی خانم سے اپنی کو باتیں کرتے تھے لیکن جب آپ اتقال کر گئے تو وہ بھی ہے وہ اور یہ کہنا شروع کر دیا کہ زمانے میں مردم کے ہوئی تھا اگر اپنے دور کے اندر ان کی حیات میں ان کا کلپ کو ایک بھی پورا ان کا بیان نکال کے سن لیتے تو آپ کو پتہ چل جاتا کہ یہ بندہ فرقہ واریت کی بات کرتا ہے یا صرف سنت رسول کی بات کرتا ہے تو اللہ کے بندوں آپ سے گزارش یہ ہے علماء سے دور ہونا یہ گویا کہ قرآن اور دین اور مذہب سے دور ہونا یہ ایک نیا مغرب کا ہمارے اوپر بہت بڑا ایک حملہ ہے کہ لوگوں کو دین والوں سے دور کیا جائے ہم تکبر نہیں کرتے کی ہے اور اگر I'm gonna get que لیکن الحمدللہ ہمیں بھی رات بار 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 کا کان لیاتی ہے اور جو کہ کیا کہ علماء کا آپ لوگوں کے ساتھ میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اشارات واضح ہیں فرمایا کہ تمہاری امت کے اندر جو بابر آدمی جیب ہے ان کی حیثیت اپنے دور کی انبیاء کیسی ہے یہ حدیثیں میں واضح موجود ہیں اتنا تر علماء کا مقام و برتبہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا اور ہم بھی علماء سے مطلب فر اللہ کے بہت کے لاتو لوگ یہ عام معصر نہیں ہے یہ میری بات لکھ رہے ہیں دین کے قبلے میں جو علماء سے مطلب ان کے بارے میں شک ہو اب یوٹیوب میں اس کا پورا بیان سنیے گا آدھے گھنٹے کا گھنٹے کا پھر آپ فیصلہ کیجئے گا کہ یہاں سنا کہنے والا کیا کہہ رہا تھا اور یہ دین کی کیا خدمت کر رہا ہے اور کتنی خدمت کر رہا ہے ہم دین فروشی پہ بات نہیں کرتے آج بھی باری کیفیت یہ ہے کہ وہ آپ سا جس کے چہرے پہ داڑھی نہیں ہے وہ لطیف کہ جس کو دین کیا